बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि आज मुहर्रमुल हराम का पहला दिन है और नए साल का भी पहला दिन है। आज एक बहुत ही अजीब शख्सियत आलम इस्लाम का एक बहुत ही खूबसूरत चमकता दमकता सितारा, वो शख्स के जिसके बारे में मेरे आका ने कहा कि उसके ऊपर जन्नत वाजिब हो चुकी है, अशरा मुबशरा में से एक है, और वो शख्स के कुछ तो मुरीद रसूल हैं और हम सब मुरीद रसूल हैं और कुल आलम इस्लाम मुरीद रसूल है। लेकिन पूरे आलम इस्लाम में उस शख्स को एक मुनफरिद मकाम हासिल है कि वो मुरीद रसूल तो है ही हैं, वो मुराद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हैं। वो शख्स हैं कि जिनके बारे में मेरे आका ने, जब एक बुध का दिन था एक साल, और उस बुध के दिन हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को बहुत ही शदीद किस्म की कुफ़ार ने उनको मार पीट की कि क्यों मेरे आका के वो मुसलमान बने हैं, और इतना ज़्यादा मारा कि उनकी मुंह नाक आँख एक हो गई और ज़िंदगी से उनका जाने का सबब बन गया। उनको उठा के उनके कबीले वाले ले आए। वहाँ अरबों में कबीले का बहुत जोर था और लोग एक दूसरे का ख्याल रखते थे। पूरी रात वो बेहोश रहे और उनके कबीले वालों ने ऐलान कर दिया कि अगर अबू बकर को कुछ हो गया तो कल हम उतबा सरदार को कि जो मारने में शामिल था उसको दुनिया से हटा देंगे। लेकिन अल्लाह की शान देखें, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रात में ठीक हो गए, कुछ होश आई। सुबह का वक्त था, जब सुबह आँख खुली तो पहला बात होने की कि मेरे आका था क्या। ये सुन के उनके पूरे कबीले वाले जो अभी कुफार थे और नंगी तलवारें लेके खड़े थे, उन्होंने कहा कैसे इंसान हो, तुम्हें इतनी मार पड़ी है और आज भी तुम उन्हीं की बात कर रहे हो। वो उनको छोड़ के चले गए। लेकिन मेरे कुर्बान जाए हज़रत सरकार के दोस्त के ऊपर, जिनको यार गार भी हैं, उन्होंने कहा कुछ भी हो जाए, अपनी अम्मी को कहा, वालदा को, कि मुझे वहाँ ले जाओ। वालदा ने कहा मुझे तो पता नहीं है। आपने कहा उम्मे जमील को बुलाओ, जो हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु की बहन को बुलाओ, वो मुसलमान हो चुकी थी। वो आ गई। आपने पूछा किधर है सरकार दो अलैहि वसल्लम, तो उन्होंने बताया कि वो दारे अरकम में है। दारे अरकम मोहल्ला मिसफिला एक जगह है। जिन लोगों ने मक्का टावर देखा है, मक्का टावर के पीछे ही अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को घर था और साथ ही दारे अरकम था, जहाँ सरकार दो अलैहि वसल्लम आराम फरमा थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु निकले हैं और जाके हज़रत सरकार दो अलैहि वसल्लम के कदमों में उनको लटा दिया गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देख के बहुत आपका दिल भर आया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके लिए दुआ फरमाई। इस मौके के ऊपर सरकार दो अलैहि वसल्लम से अबू बकर ने कहा, क्या है मेरे आका, दुआ फरमाएं कि मेरी वालदा जो मुसलमान है नहीं है वो भी मुसलमान हो जाए। हाथ उठ गए, बाहर गए नबूवत के, और हाथ उठने की देर थी कि अल्लाह ताला ने हज़रत अबू बकर की वालदा के दिल में इस्लाम डाल दिया और उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। कोई कबूलियत की घड़ी थी और मुझे यकीन है कि मेरे आका के जब भी हाथ उठे हैं कबूलियत की घड़ी थी। मेरे आका का दिल भर आया था। मेरे आका ने उस आलम में हाथ उठाए और अल्लाह की हजूर में अर्ज की कि अल्लाह इस्लाम को दो उमरैन में से, उमरैन बोलते हैं अरबी में दो को, दो उमरैन में से किसी एक उमर से इस्लाम को तकवीत बख्श। एक उमर बिन हशाम थे और एक उमर बिन खत्ताब थे। और साथ ही मेरे आका ने फरमाया, मेरे अल्लाह मैं चाहता हूँ कि उमर बिन खत्ताब हो। अब कहाँ दिन के अंदर उमर ने अपनी तलवारें नंगी कर दी थी, लेकिन आसमान के ऊपर जब मेरे आका की दुआ के हाथ उठे उसी वक्त ये फैसला हो चुका था। ये बुध का दिन था और बुध के दिन ये फैसला हो चुका था। बुध की शाम को, बल्कि जुमेरात की रात जब थी, हज़रत अबू बकर घर आए। जब घर आ गए तो उधर दूसरी तरफ कुफ़ार इकट्ठे हुए और आपस में बात कर रहे हैं कि ये फितना तो मनोजुबिल्ला उनके मुताबिक ये बात तो रुक नहीं रही। तो उमर ने कहा आज मैं इस बात को ही ख़त्म कर दूंगा, और कहा कि मैं जाऊंगा और जाके तो मनोजुबिल्ला हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़त्म कर दूंगा।
اب یہ شان صرف عمر کی تھی، کیونکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ختم کرنے کا مقصد یہ تھا کہ قبیلہ قریش کے دو بڑی مضبوط شاخیں، ہاشمی اور سرکار دولت صلی اللہ علیہ وسلم کی شاخ جو تھی، وہ پورا قبیلہ آپ کے پیچھے پھر بدلہ لینے کے لیے کھڑا ہو جاتا. لیکن عمر نے کہا مجھے کوئی ڈر نہیں ہے. وہ چل پڑے. رستے میں ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ملے. انہوں نے پوچھا کہ عمر کدھر جا رہے ہو ننگی تلوار لیے؟ انہوں نے بتایا کہ میں آج ان کو ختم کرنے جا رہا ہوں. انہوں نے کہا جاؤ پہلے اپنے گھر کی تو خبر لو. پوچھا کیا ہوا میرے گھر میں؟ بتایا کہ تمہاری بہن تو مسلمان ہو چکی ہے. عمر غصے کی حالت میں اپنے بہن کی طرف گئے. بہن جو ہے اپنے گھر میں حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے درس قرآن میں گیت پڑھ رہی تھی. حضرت عمر کی بہن بھی اور ان کے بہنوئی بھی. عمر اندر داخل ہوئے. بہن کو دیکھ کے آگ ببولا ہو گئے اور اتنا مارا، لیکن خون کر دیا. لیکن بہن نے کہا مار دو، اور ان کے بہنوئی نے کہا مار دو، ہم یہ چھوڑیں گے نہیں قرآن کی. حضرت عمر کا غصہ اللہ نے ٹھنڈا کر دیا. بہن کے آنسو دیکھ کے خون جوش مارا. اصل میں اللہ آقا کی دعا نے یہ کام کر دیا تھا. عمر نے پوچھا مجھے بھی تو بتاؤ وہ کیا چیز ہے جس نے تمہیں اتنا پاگل کر دیا ہے؟ انہوں نے فرمایا قرآن کو تم ہاتھ نہیں لگا سکتے جب تک نہا نہ لو. حضرت عمر نے نہایا اور قرآن کھولا. قرآن کھولنے کے ساتھ ہی جو چیز پڑھی اس نے اتنا اثر کیا ان کے دل کے اوپر. کہا کہ ٹھیک ہے میں اس کے اوپر ایمان لاتا ہوں، مجھے بھی محمد کی خدمت میں لے چلو. اور محمد سرکار کی طرف چل پڑے. جب دار ارقم میں کے باہر پہنچے، اندر سے مسلمانوں نے دیکھا تو کہا کہ عمر آ رہا ہے اور ہاتھ میں ننگی تلوار ہے. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ اس وقت تک مسلمان ہو چکے تھے سرکار کے چچا مبارک، اور وہ بھی شجاعت میں کسی سے کم نہیں تھے. فرمایا مسلمانوں پر ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر کسی اچھے ارادے سے عمر آیا تو بے شک ہم ان کا استقبال کریں گے. اللہ تعالیٰ نے اگر ان کا دل بدل دیا اور اگر اس کے دل میں کوئی غلط بات ہے تو اسی کی تلوار سے اس کو ہم ختم کر دیں گے. قصہ مختصر، عمر فاروق اندر آئے اور آ کے سرکار دولت صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کا عمر کا بڑا قمیض پکڑی اور اس کو جھٹکا دے کے کہا کیا ابھی بھی وقت نہیں آیا ہے تمہیں بدلنے کا؟ حضرت عمر نے کہا میرے آقا وقت آ گیا ہے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یہ وہ مراد رسول تھے کہ جو دعا کے اوپر تھے. جب انہوں نے یہ کہا تمام لوگوں نے وہاں پہ نعرے بلند کیے مسلمانوں نے اور بہت خوشی کا اظہار کیا. یہ وہی عمر ہے کہ جنہوں نے 22 لاکھ مربع میل کے اوپر قبضہ کر لیا. یہ وہی عمر ہے کہ جو اتنے بڑے مسلمانوں کے علاقے کا بادشاہ ہے اور کوئی شخص کوئی بولنے والا ان کے خلاف نہیں ہے، لیکن زمین کے اوپر سر رکھ کے وہ سوتے ہیں. یہ وہی عمر ہے کہ جن کو 27 ذی الحج کو خنجر مار کے شہید کر دیا گیا، لیکن 3 دن تک آپ زندہ رہے اور پہلی ذی الحج کو پہلی محرم کو آپ اس دنیا سے چلے گئے اور سرکار دولت صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمسائیگی کا حق حاصل ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سرکار کے پہلو میں آرام فرمانے کا شرف حاصل ہوا. اور ایک اور بات بتا دوں کہ جس وقت آپ کی قبر مبارک کھودی جا رہی تھی تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ کے بیٹے کھود رہے تھے. پیچھے سے کس کے فرمانے لگے ایک ہاتھ آیا اور اس ہاتھ کو میں نے دیکھا تو علی کھڑے رو رہے ہیں اور علی نے کہا تم پیچھے ہٹو، یہ سعادت مجھے حاصل کرو. مجھے پتا تھا اس جگہ کے اوپر صرف اور صرف عمر ہی آ سکتا ہے. یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کو شہادتیں دی ہوئی ہیں اللہ تعالیٰ نے اور اللہ کے رسول نے کہ انہوں نے جنت میں جانا ہے، لیکن اس کے باوجود آخری وقت جب ان کا آیا تو زمین کے اوپر اپنا رخسار رکھ دیا اور رخسار رکھ کے کہا اپنے بیٹے کے گود میں رخسار آپ کا سر مبارک تھا. بیٹے کو کہا کہ مجھے زمین پہ رکھ دو. بیٹے نے پنڈلی پہ رکھا، کہا نہیں زمین پہ رکھ دو. رخسار مبارک زمین پہ رکھ کے روتے رہے کہ اے اللہ مجھے معاف کر دو، اے اللہ مجھے معاف کر دو. اور ہم لوگوں کو دیکھیں ہماری تو زندگی ہی گناہوں سے بھری ہوئی ہے. آج پہلا دن ہے نئے سال کا اور حضرت عمر فاروق کی شہادت کا بھی جس دن دنیا سے تشریف لے گئے. تو میری آپ سے درخواست ہے کہ ہم سب آج کے دن میں اللہ سے یہ دعا مانگیں، اللہ سے یہ عہد کریں کہ اللہ ان پاک ہستیوں کے راستے پہ چلنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے اور ان سب کے صدقے میں ہم سب کو بھی سرکار دو علیہ وسلم کی
شفاعت نصیب فرمائے۔ یہ وہ ہستیاں ہیں کہ جن کے بارے میں صرف بتا دوں کہ ابو بکر جب گئے تو میرے آقا نے فرمایا کہ جب ابو بکر جنت کی طرف جائے گا تو 8 دروازے کہیں گے کہ مجھ سے جاؤ۔ علی جب جائیں گے تو علی کے بارے میں کہا کہ تمہارا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا، اور بے عین ہی عثمان اور ان سب کو کہا کہ جنت ان کے لیے واجب ہو چکی ہے۔ آج اس نئے دن کے پہلے دن کی مناسبت سے میری آپ سب سے درخواست ہے کہ ہم توبہ کریں، یا اللہ ہم سب کو گناہ معاف فرما دے اور ہم سب کو سیدھے راستے پہ لگا اور جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ الصلاۃ والسلام علیکم سیدی یا رسول اللہ۔